ये है वक्त मीडिया। सलाम आदाब, मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट शफीक खान वक्त मीडिया से। कोरोना वायरस की वजह से लॉकडाउन है और लॉकडाउन की वजह से मसाजिदें बंद हैं। रमज़ान का मुबारक महीना आ रहा है और ऐसे में लोग सोच रहे हैं कि रमज़ान में इशा की नमाज के बाद मसाजिद में जो ख़ास तरावी की नमाज होती है वो कैसे अदा होगी। अब बहुत से हिंदुस्तान के उलमाए किराम ने अपने वीडियो मैसेज के ज़रिए ये पैगाम आम कर दिया है कि आप लॉकडाउन का पालन करेंगे, घर में रह के आप नमाज तरावी अदा करेंगे। अब लोगों के कुछ सवालात हैं, जैसे मान लीजिए लोग ये पूछ रहे हैं कि अगर हम घर में तरावी की नमाज अदा करेंगे तो कैसे अदा करेंगे, ठीक है। फिर दूसरी बात ये पूछ रहे हैं लोग कि इतने हुफ़ाज़ किराम तो है नहीं, घर घर हाफिज़ तो है नहीं, तो फिर कैसे होगा ये मसला। फिर दूसरा एतिकाफ़ का भी मामला है जो रमज़ान के आखिरी अशरे में आता है, ये भी बात है। फिर लोग ये पूछ रहे हैं कि मान लीजिए अगर हमें जो घर में लोग हैं उनमें से किसी की दाढ़ी नहीं तो वो कैसे नमाज पढ़ाएगा, ये भी लोग मसला पूछ रहे हैं। फिर लोग ये भी पूछ रहे हैं कि बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्हें कुरान आता है, बहुत से लोग ऐसे भी हैं पूरे घरों में कुरान मजीद नहीं पढ़े हुए या कुछ सूरे पढ़े हुए हैं, और 20 जो रकात होती हैं या जो भी रकात होती हैं कहीं कम होती हैं किसी मसलक में, तो फिर वो कैसे मामला हल होगा, ये लोग सवाल पूछ रहे हैं। फिर औरतें हैं घर में, और आप सब जानते हैं ये कोई नया सवाल तो है नहीं, ये हमेशा आता है कि जो औरतें पीरियड्स से होंगी तो वो एतिकाफ़ कैसे करेंगी या वो तरावी की नमाज कैसे अदा करेंगी, कोई बीमार है तो वो तरावी की नमाज कैसे अदा करेगा। ये सारे सवालात हैं। इन सभी सवालात के जवाबात के लिए हम आपको ले चलते हैं हिंदुस्तान की दारुल हुकूमत दिल्ली से हमारे साथ मौजूद हैं हमेशा की तरह तर्जुमान इस्लाम हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद नसीम रहमानी साहब, जो ऑल इंडिया मुस्लिम फसला बोर्ड के ज़ेर एहतमाम इस्लाह मुआशरा कमेटी दिल्ली के कन्वीनर हैं। साथ ही दिल्ली में एक इदारा है अल-मादुल आली अल इस्लामी, उसके बानी और मोहतमिम हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कोरोना वायरस एक मोहलिक बीमारी है और दूसरी तरफ मस्जिद के अंदर तरावीह की नमाज कैसे होगी। चूंकि तरावीह की नमाज सुन्नत मुअक्कदा है और मस्जिद में एक तरफ ताला लगा हुआ है, तो अब बड़े बड़े सवालात खड़े हो रहे हैं। मैं नंबर वार यह अर्ज करना चाहता हूं कि तरावीह की नमाज मस्जिद में हर आदमी का पढ़ना इस वक्त मुनासिब नहीं है। तो जो लोग यानी इमाम साहब या मुअज्जिन साहब जो मस्जिद के अंदर मुकीम हैं, तो वो सिर्फ 2 या 3 आदमी जिस तरीके से पंजगाना नमाज पढ़ रहे हैं, इसी तरीके से नमाज तरावी भी अपनी मस्जिद में 2 या 3 आदमी अदा कर लें, वो अदा हो जाएगी। लेकिन अब जो दूसरे लोग घरों में मुकीम हैं, घरों में कैद हैं, वो तरावी की नमाज कैसे पढ़ेंगे। याद रखिए मेरे दोस्तों, उन लोगों के लिए मुनासिब ये है कि अपने अपने घरों में तरावी का एहतमाम करें। चूंकि तरावी की नमाज मखसूस है सिर्फ रमजान के लिए, रमजान के बाद तरावी नहीं होती। तो अब सवाल ये उठता है कि इतने हुफ्फाज कहां से आएंगे। याद रखिए, हुफ्फाज अगर नहीं मिल रहे हैं, हाफिज कुरान हर जगह मुहैया नहीं है, तो ऐसी शक्ल में जो बाशरअ आदमी हैं, बारिश हैं यानी दाढ़ी वगैरह से मुज़य्यन हैं, तो वो इमामत करेंगे। और अगर हो सकता है कि बाशरअ आदमी ना हो, दाढ़ी नहीं है, तो ऐसी शक्ल में ये जिनके पास दाढ़ी नहीं है वो अल्लाह के हुजूर तौबा कर लें और इस बात का अहद लें, इस बात का इकरार करें कि आने वाले वक्त में हम जरूर दाढ़ी रखेंगे। तो ऐसी शक्ल में इनके पीछे नमाज हो जाएगी, चाहे तरावीह की नमाज हो या नमाज पंजगाना हो। अब दूसरा सवाल उठता है कि बाशरअ भी नहीं है और फिर उनको आयात या सूरतें बहुत मखसूस याद हैं।
ان کو پورے 10 صورتیں یاد نہیں ہیں یا 5 صورتیں یاد نہیں ہیں تو ان کے پیچھے کیسے تراویح ہوگی؟ یاد رکھیے میرے دوستو، جتنی بھی صورتیں یاد ہیں، جتنی بھی آیات یاد ہیں، اتنی ہی وہ بار بار دہراتے رہیں اور 20 رکعت تراویح مکمل کر لیں۔ اس کے بعد سوال یہ اٹھتا ہے کہ عورتیں کیسے تراویح پڑھیں گی؟ تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ عورت کے اوپر جماعت نہیں ہے، لیکن اب عورتیں پڑھنا چاہتی ہیں تو فردن ایک ایک کر کے علیحدہ کر کے نماز پنجگانہ کی طرح تراویح بھی پڑھیں۔ اب اگر کچھ خواتین ایسی بھی آ جاتی ہیں جن کو نماز پڑھنے کا طریقہ معلوم نہیں ہے، تو ایسی شکل میں جو خاتون نماز پڑھنا جانتی ہیں وہ نماز پڑھائیں گی، اور جو نہیں جانتی ہیں وہ ان کے ساتھ نماز پڑھیں گی فرض کی ادائیگی کی نیت سے اور نماز کی تعلیم کی غرض سے، وہ درست ہے۔ اور اسی طریقے سے محلے میں کوئی حافظ قرآن خاتون ہے تو جب حافظ قرآن خاتون ہیں تو وہ بغیر اعلان کیے ہوئے اپنے گھر میں نماز پڑھا سکتی ہیں، اور طریقہ کیا ہوگا؟ صرف 4 انگشت آگے ہوں گی نماز پڑھانے والی حافظہ، اور باقی اسی صف میں خواتین کھڑی ہوں گی اور نماز پنجگانہ کی طرح تراویح بھی ادا کر لیں گی۔ یہ بات واضح ہے کہ اگر گھر میں ایک ہی بالغ مرد ہیں تو وہ ان مصیبت کی گھڑی اور مجبوری کی حالت میں تنہا تراویح پڑھ سکتے ہیں، اور اگر گھر میں 3-4 آدمی ہوں ان میں سے صرف ایک ہی تراویح پڑھنا چاہتے ہیں تو وہ اکیلے تراویح پڑھ لیں، ان کو ثواب ملے گا۔ اور جنہوں نے نہیں پڑھی اور ان کے نہ پڑھنے کی وجہ سے جماعت بھی نہ ہو سکی تو وہ باقی لوگ اللہ کے نزدیک گنہگار اور سخت مجرم ہوں گے۔ اعتکاف فرض کفایہ ہے۔ اگر مسجد میں اعتکاف محلے والوں میں سے کوئی بھی نہیں کرتا ہے تو سارے محلے کے لوگ گنہگار ہوں گے، لیکن یقیناً ملک میں کرونا ہے اور تالا لگا ہوا ہے مساجد کے اوپر، تو ایسی شکل میں عموماً اور اکثر مساجد میں امام صاحب یا مؤذن صاحب مقیم ہیں، اور ایسا ہونا چاہیے، چونکہ گھروں پر بھی ایسے لوگ کم سے کم ایک گھر پہ 3, 4, 5 آدمی مقیم ہوتے ہیں، تو اتنی لمبی چوڑی مسجد میں 3 آدمی کا ہونا کوئی غیر قانونی کام نہیں ہے۔ تو جو امام صاحب یا مؤذن صاحب مسجد کے اندر مقیم ہیں ان میں سے چاہے دونوں حضرات یا ایک اعتکاف کی نیت سے مسجد میں مقیم ہو جائیں۔ اسی طریقے سے کچھ خواتین اگر گھروں پہ اعتکاف کرنا چاہتی ہیں وہ بھی اعتکاف کر سکتی ہیں۔ شکل یہ ہوگی کہ گھر کے ایک کونے کو اپنے لیے مخصوص کر لیں اور اللہ کا ذکر کریں، اللہ کی عبادت کریں، تسبیحات کا اہتمام کریں، ادھر ادھر اور دنیا کی باتیں نہ کریں۔ تو یہ خواتین کے لیے بھی اعتکاف کی شکل ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ عورت کے لیے ایک ایسا موقع آتا ہے جس پہ نماز معاف ہے، جیسے حیض کی حالت۔ ایسی حالت میں نہ اس پہ نماز پنجگانہ ہے اور نہ تراویح ہیں۔ ایسی شکل میں ایسی خاتون نہ گھر میں اعتکاف میں بیٹھ سکتی ہیں اور نہ ہی تراویح وہ فرض نماز پڑھ سکتی ہیں۔ شریعت نے ان کے لیے آسانی پیدا کی ہے، لیکن وہ مرد جو بیمار ہیں وہ کیسے نماز پڑھے، یا وہ خاتون جو حیض کی حالت میں نہیں ہے لیکن دیگر بیماریوں میں ہیں وہ کیسے نماز پڑھے؟ تو یاد رکھیے گا
جب تک دماغ کام کر رہا ہے کہ وہ مرد یا عورت اہل ایمان میں سے ہیں، ایک انسان ہیں، حرام حلال کی تمیز کر رہے ہیں، اس پہ نماز کسی بھی حال میں معاف نہیں ہے۔ طریقہ یہ ہوگا، کھڑے ہو کر کے نماز نہیں پڑھ سکتے، تراویح نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کر پڑھیے، بیٹھ کر کے بھی نہیں پڑھ سکتے، اتنی کمزوری ہے، لیکن پاکی کی حالت ہے، تو ایسی شکل میں بیٹھ کر کے بھی نہیں پڑھ سکتے تو لیٹ کر کے پڑھیے۔ اب سوال اٹھتا ہے کہ سو کر کے یعنی لیٹ کر کے نماز کیسے پڑھیں گے؟ چونکہ جب تک کہ دماغ اور عقل کام کر رہی ہے اس وقت تک نماز اس پر فرض ہے، کسی بھی قیمت پہ نماز ساقط نہیں ہو سکتی۔ تو لیٹ کر کے سو کر کے نماز پڑھنے کا طریقہ یہ ہے، آپ حضرات میری آنکھ دیکھیے کہ سب سے پہلے دائیں کروٹ لیٹے ہوئے ہیں، قبلہ کے رخ اس کا چہرہ ہے، تو آنکھ سب سے پہلے یوں آنکھ رہے گی، اس کا مطلب ہے کہ وہ قیام کی حالت پہ ہے، اور اگر آنکھ یوں ہو گئی اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ رکوع میں ہے، اور آنکھ ایسے ہو گئی اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آنکھ سجدے کی حالت میں ہے۔ اس طریقے سے نماز ادا کریں گے، نماز کسی بھی قیمت پہ معاف نہیں ہے۔